مغوی کانسٹیبل احمد نواز کی رہائی کے بعد گھر میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں ندیم چانڈیا سے جو اس وقت احمد نواز کے ساتھ ہی موجود ہیں۔ جی ندیم بتائیے گا۔ ہاں جی بالکل، گزشتہ روز ثانیہ ماچکا میں اغوا ہونے والے احمد نواز کی بازیابی کے اطلاعات موصول ہوئے ہیں۔ پولیس ترجمان کے مطابق احمد نواز کو گزشتہ رات جو ہے وہ ڈاکوں سے اغوا جو ہے وہ بازیاب کروا لیا گیا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ احمد نواز کے اہل خانہ موجود ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ جی ڈی پی او صاحب کی طرف سے جو ہمیں خبر ملی ہے اس میں تو یہی بتایا جا رہا ہے کہ احمد نواز کو بازیاب کروا لیا گیا ہے۔ تو الحمدللہ میڈیا نے بہت ہمارا ساتھ دیا اور جو ہماری لیاقت پور کی یور عوام ہے اس نے بہت ساتھ دیا ہے۔ جی احمد نواز کے اہل خانہ جو ہے وہ بہت خوش ہیں، انہوں نے ڈی پی او کا شکریہ ادا کیا ہے اور جو میڈیا پرسن ہیں ان کا بہت شکریہ ادا کیا ہے کہ انہوں نے بہت ہمارا ساتھ دیا اور احمد نواز کی بازیابی جو ہے وہ عمل میں لائی ہے۔ جی